الحمد للہ وکفا والصلاة والسلام علی عباده الذین اصطفا، خصوصا علی افضلهم وخاتم النبیین محمد الامین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا وَإِبْرَاهِيمَ وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِمَا النُّبُوَّةَ وَالْكِتَابَ فَمِنْهُمْ مُهْتَدٍ وَكَثِيرٌ مِّنْهُمْ فَاسِقُونَ ثُمَّ قَفَّيْنَا عَلَى آثَارِهِمْ بِرُسُلِنَا وَقَفَّيْنَا بِعِيسَى ابْنِ مَرْيَمَ وَآتَيْنَاهُ الْإِنْجِيلَ وَجَعَلْنَا فِي قُلُوبِ الَّذِينَ اتَّبَعُوهُ رَأْفَةً وَرَحْمَةً وَرَهْبَانِيَّةً ابْتَدَعُوهَا مَا كَتَبْنَاهَا عَلَيْهِمْ إِلَّا ابْتِغَاءَ رِضْوَانِ اللَّهِ فَمَا رَعَوْهَا حَقَّ رِعَايَتِهَا فَآتَيْنَا الَّذِينَ آمَنُوا مِنْهُمْ أَجْرَهُمْ وَكَثِيرٌ مِنْهُمْ فَاسِقُونَ صدق اللہ العظیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اللہم ربنا الہمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا، اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، آمین یا رب العالمین. سورہ حدید کے تین رکوع ہم پڑھ چکے ہیں، اور ان میں جو اس کا کلائمیکس ہے، یوں سمجھیے کہ نقطہ عروج، کرکس آف دی میٹر، وہ تیسرے رکوع کی آخری آیت کہ ہم نے اپنے رسولوں کو معجزات کے ساتھ، بینات کے ساتھ بھیجا، اور ان کے ساتھ اپنی کتاب اور میزان نازل کی تاکہ لوگ عدل پر قائم ہوں. اب عدل پر قائم ہونے میں کچھ لوگ تو ایسے سلیم الفطرت ہو سکتے ہیں، ظالموں کے طبقے سے تعلق رکھتے ہوں، لیکن پھر بھی جب سمجھایا جائے تو سمجھ جائے، لیکن اکثر و بیشتر ان میں وہی ہوتے ہیں کہ جو ریزنٹ کرتے ہیں، اور جو اپنے مفادات کو پروٹیکٹ کرتے ہیں، جو ظلم سے باز نہیں آتے. تو ان کے لیے بالآخر عدل کو چاہنے والوں کے لیے اور عدل کا نظام قائم کرنے والوں کے لیے ان سے ٹکر لینا ناگزیر ہو جاتا ہے، اور اس ٹکر کا کہ آخری شکل جو ہے وہ قتال ہے، جنگ ہے، مسلح تصادم. چنانچہ سورہ حدید کی اس آیت میں اس کی طرف بھی اشارہ کر دیا گیا، وَأَنزَلْنَا الْحَدِيدَ فِيهِ بَأْسٌ شَدِيدٌ وَمَنَافِعُ لِلنَّاسِ وَلِيَعْلَمَ اللَّهُ مَنْ يَنصُرُهُ وَرُسُلَهُ بِالْغَيْبِ إِنَّ اللَّهَ قَوِيٌّ عَزِيزٌ. میں ابھی ترجمہ نہیں کر رہا، تفصیل سے ہم پڑھ چکے ہیں. اس کے علاوہ سورہ حدید میں ہم نے دیکھا کہ حیات دنیاوی کی بے بضاعتی کا بہت ہی تفصیل کے ساتھ تذکرہ کیا گیا، اور کہا گیا کہ اصل کام تو یہ ہے کہ انسان جو کچھ اللہ نے اسے دنیا میں دیا ہے اسے اس کی راہ میں کھپائے، لگائے، صرف کرے تاکہ وہ نظام عدل و قسط قائم ہو. اس کے لیے انفاق مال بھی کرے، انفاق نفس بھی کرے، انفاق جان بھی کرے، حتیٰ کہ اپنی جان دینی پڑے وہ بھی دے دے. اب یہ جو اس پوری سورت کے مضمون کا اٹھان ہے اور اس کا جو ارتقاء ہے، اس میں ایک امکان پیدا ہوتا ہے شیطان کے آخری حملے کا، کہ دنیا کی یہ مذمت جو ہے، اگرچہ میں نے اس موقع پر بھی آپ کو بتا دیا تھا وہ آیت پڑھتے ہوئے کہ اعلموا انما الحیاۃ الدنیا لعب ولہو وزینۃ وتفاخر بینکم وتکاثر فی الاموال والاولاد، تو میں نے عرض کیا تھا کہ اگر یہ دنیا حجاب بن جائے، آخرت سے آپ کو غافل کر دے، تو پھر یہ دار الغرور ہے، یہ دھوکے کی ٹٹی ہے، وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور. لیکن فی نفس ہی یہ بہت بڑا ایسٹ ہے، اسی دنیا میں آپ بوئیں گے تو آخرت میں کاٹیں گے. نیک اعمال کرنے کی جگہ یہ ہے. اس اعتبار سے دنیا جو ہے، حضور نے جو فرمایا الدنیا مزرعۃ الآخرہ، دنیا جو ہے وہ آخرت کی کھیتی ہے، یہاں بو گے تو وہاں کاٹو گے. لیکن شیطان جو ہے، چونکہ وہ ہر مرحلے پر اپنا ایک نیا داؤ آزماتا ہے،
جو آدمی اس حقیقت کو جان گیا کہ دنیا جو ہے یہ تو میرے لیے کوئی حقیقت رکھنے والی شے نہیں ہے بلکہ مجھے میرے اصل مقصد آخرت سے غافل کرنے والی شے ہے، اب شیطان اڑنگا لگاتا ہے کہ اسے رہبانیت میں مبتلا کر دیا جائے، ترک دنیا، چھوڑو اس دنیا کو، دفع کرو اسے، جاؤ جنگلوں میں بیٹھ جاؤ، غاروں میں بیٹھو، تپسیاں کرو، پہاڑوں کی چوٹیوں پہ جاؤ، ننگے بدن جو ہے برفانی فضا میں کھڑے رہو، ایک ہاتھ اونچا کرو تو نیچا کرو ہی نہ یہاں تک کہ سوکھ جائے، یہ تپسیاں جو ہیں عیسائیوں نے بہت کی، ہندوؤں نے بہت کی، یہ ترک دنیا جو ہے یہ ایک غلط رخ ہے جس پر کہ شیطان ڈال دیتا ہے۔ اللہ یہ چاہتا ہے دنیا میں رہو، دنیا کے طالب نہ بنو، بلکہ دنیا کو خیر کی طرف چلانے کی جد و جہد کرو، یہاں سے ظلم کے استحصال کی جد و جہد کرو، یہاں عدل و انصاف کو قائم کرنے کی کوشش کرو۔ ترک دنیا کا مطلب تو یہ ہو جائے گا کہ تم نے دنیا کو شریروں کے لیے، ظالموں کے لیے، بدماشوں کے لیے چھوڑ دیا، یعنی یہ کہ وہاں رہ کر مقابلہ ان کا کرتے، تم نے ان کا راستہ صاف کر دیا، تم جا کر پہاڑوں میں اور غاروں کے اندر جا کر بیٹھ گئے، تو گویا کہ انہیں تو پوری طرح کھل کھیلنے کا موقع مل گیا۔ یہ اصل مضمون ہے، گویا کہ ایک وضاحت جسے کہا جائے کہ جو سورہ حدید کے چوتھے رکوع کا ہے۔ لیکن جیسے کہ قرآن کا اسلوب ہے، کسی ایک مضمون کو بیان کرنے کے لیے پہلے تمہید بڑی لمبی اٹھائی جاتی ہے۔ یہاں اصل میں تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے جو پیرو تھے، جنہوں نے رہبانیت ایجاد کر لی تھی، ان کی مذمت مقصود ہے۔ لیکن آغاز کہاں سے کیا گیا؟ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا وَإِبْرَاهِيمَ، ہم نے ہی بھیجا تھا نوح کو بھی اور ابراہیم کو بھی، وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِمَا النُّبُوَّةَ وَالْكِتَابَ، اور ہم نے رکھ دی انہی کی اولادوں میں نبوت بھی اور کتاب بھی۔ اب یہ دیکھیے ہے تو تمہید، لیکن یہ تمہید جو ہے ایک بہت اہم ضمنی مضمون کو واضح کر رہی ہے۔ حضرت نوح کو تو ہم کہتے ہیں آدم ثانی، اس وقت تک حضرت آدم کی جتنی اولاد جس علاقے تک پھیلی تھی وہ سب کی سب غرق ہو گئی، لہذا اس کے بعد جو نسل انسانی چلی ہے وہ حضرت نوح سے چلی، حضرت نوح کے تین بیٹوں سے، تو وہ آدم ثانی ہو گئے، اور سب سے پہلے رسول بھی حضرت نوح ہے۔ حضرت آدم اور حضرت نوح کے درمیان نبی تو ہیں کچھ، حضرت شیس علیہ السلام، حضرت ادریس علیہ السلام، اور بھی ہو سکتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ کوئی رسول نہیں آیا۔ رسول پہلے جو ہے، حضرت آدم بھی نبی تھے رسول نہیں تھے، لیکن پہلے رسول نوح ہیں۔ تو حضرت نوح علیہ السلام کی قوم اور جو بھی اس وقت تک کی انسانی آبادی تھی غرق ہو گئی، تو پھر جو در حقیقت اولاد آدم چلی ہے وہ حضرت نوح سے، تو ذکر ان کا کیا۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا، چونکہ أَرْسَلْنَا بھیجنا، رسول کا یہاں پر ذکر ہے، تو لہذا آدم سے نئی بات شروع کی گئی، وہ نبی تھے رسول نہیں تھے۔ ہم نے بھیجا نوح کو اور ابراہیم کو، وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِمَا النُّبُوَّةَ وَالْكِتَابَ، اور ہم نے انہی کی نسل میں کتاب اور نبوت رکھ دی۔ دیکھیں حضرت آدم سے حضرت نوح تک ہم نہیں کہہ سکتے 2000-3000 برس کتنا عرصہ ہے، تو اس میں ظاہر بات ہے کہ بہت سے لوگوں کے اندر، حضرت آدم کی اولاد میں سے بہت سے لوگوں کے اندر نبوت ہو سکتی ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام کے بعد پھر نبوت صرف حضرت نوح کی اولاد میں، چونکہ ویسے بھی آدم ثانی ہے، تو حضرت نوح سے حضرت ابراہیم اگر 2000-3000 برس کا عرصہ ہے، تو حضرت نوح کے تینوں بیٹوں سے جو نسلیں چلی ہیں ان میں نبوت و رسالت ہو سکتی ہے۔ حضرت سام علیہ السلام، ان کی اولاد جو ہے جنوب کی طرف اتر گئی، جزیرہ نمائے عرب جو ہے، عرب عالم عرب جو اس وقت کہلاتا ہے، یہ اس کے اندر حضرت سام کی اولاد، سامی سیمیٹکس جنہیں ہم کہتے ہیں، وہ نسل آباد ہو گئی۔ حضرت حام کی اولاد مشرق اور مغرب میں گھوم گئی، ایران اور افغانستان اور ہندوستان، ادھر یہ ہے کہ مغرب میں جا کر ایک طرف افریقہ میں جو مصر اور سوڈان، اور ایک طرف یورپ کے اندر یہ جو تین ممالک ہیں سینٹرل یورپ کے، فرانس، جرمنی خاص طور پر، اور اٹلی۔ اور حضرت یافس کی اولاد وہ تھی کہ جس نے پہاڑی سلسلہ جو ہے سینٹرل ایشیا کا، اس کو کراس کیا اور اس کے شمال میں جا کر پھر مشرق و مغرب پھیل گئے، گوگ، میگوگ، توبال، موسک، یہ ان کے بیٹوں کے نام ہیں۔ لیکن یہ کہ حضرت نوح علیہ السلام کے بعد سے حضرت ابراہیم علیہ السلام تک
ان تینوں نسلوں میں نبوت ہو سکتی ہے. اور ظاہر بات ہے کہ حضرت حام کی اولاد کے اندر حضرت ابراہیم سے پہلے کوئی نبی گزر سکتے ہیں, ہو سکتا ہے کہ نبی آئے ہوں, رسول آئے ہوں, لیکن وہ پری ہسٹورک ایرا کہلاتا ہے. ہمارے پاس اس کی تاریخ ہے ہی نہیں. اصل میں ہسٹورک ایرا جو ہے 5000 برس سے شروع ہوتا ہے, اور یہی تقریباً زمانہ حضرت ابراہیم کا ہے. تو ڈاؤن آف ہسٹری جسے کہا جاتا ہے کہ جو صبح تاریخ ہے, اس سے پہلے پری ہسٹورک ایرا, تو صبح تاریخ حضرت ابراہیم سے شروع ہوتی ہے. تو حضرت سام کی اولاد میں حضرت ابراہیم سے پہلے جو دو رسول آئے ہیں, انبیاء بہت سے آئے ہوں گے, تو ان کا قرآن نے ذکر کیا حضرت ہود اور حضرت صالح. یہ جزیرہ نما عرب کے اندر اتری ہوئی قوم جو تھی, سامی النسل, لیکن حضرت ابراہیم سے پہلے. تو حضرت ابراہیم سے پہلے جیسے حضرت ہود اور صالح ہوئے, جن کا ذکر قرآن میں ہے, یہ سامی نسل میں ہوئے, تو حام کی نسل میں, یاسس کے نسل میں بھی انبیاء اور رسول ہو سکتے ہیں. لیکن حضرت ابراہیم کے بعد اب صرف ان کی نسل کے اندر نبوت ہو سکتی ہے. وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِمَا النُّبُوَّةَ وَالْكِتَابَ. اب حضرت ابراہیم کی جو ذریت ہے وہ حضرت نوح کی بھی ذریت ہے اور حضرت ابراہیم کی بھی ذریت ہے, لیکن غیر ابراہیمی جو نسلیں ہیں وہ حضرت نوح کی نسل تو ہے, حضرت ابراہیم کی تو نہیں ہے. لہذا ان میں اب نبوت کا کوئی سوال نہیں, رسالت کا کوئی سوال نہیں, وہ ابراہیم ہی کی نسل میں نبوت و رسالت آئی. البتہ اس میں یہ سمجھ لیجئے کہ حضرت ابراہیم کی نسل کی 3 شاخیں ہیں. ان میں سے ایک شاخ وہ ہے کہ جو حضرت اسماعیل علیہ السلام سے چلی. ہمیں معلوم ہے کہ اس میں کوئی نبوت و رسالت نہیں آئی, یوں سمجھے کہ یہ 2500-3000 برس گزرے ہیں کہ کوئی نبوت نہیں آئی اس شاخ کے اندر, پر آخری نبی, آخری رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہوئے. حضرت ابراہیم کی نسل میں پہلے حضرت اسماعیل اور حضرت اسماعیل کے بعد خلا اور پھر آخری حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. پھر جو اصل بیوی تھی, منکوہا بیوی حضرت سارہ, ان کو اللہ نے اسحاق میں تھا بیٹا عطا کیا, تو یہ دوسری نسل چلی. حضرت اسحاق کے 2 بیٹے ہوئے, حضرت عیسو حضرت یعقوب, یہ جڑواں تھے, ایک ہی وقت میں پیدا ہوئے. لیکن ظاہر بات ہے کہ جڑواں بچے بھی پیدا ہوتے تو پہلے ایک جو ہے ماں کے بطن سے برآمد ہوتا ہے, پھر دوسرا آتا ہے, تو پیچھے آنے والے یعقوب تھے, اس لیے ان کا نام جو ہے یعقوب پڑا عقب میں, پیچھے آنے والا, پہلے عیسو تھے. اور تورات سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ حضرت اسحاق کی جو ہے وہ خواہش یہ تھی اور ان کا ارادہ یہ تھا, اور اس تورات کی اصطلاح میں اسے کہتے ہیں برکت دینا, کہ وہ برکت دیں اپنے بڑے بیٹے عیسو کو. لیکن جو حضرت یعقوب کی والدہ تھی انہوں نے کچھ دھوکے سے, اب یہ تورات کی باتیں ہیں, غلط صحیح بھی ہو سکتی ہیں, لیکن میں وہ بیان کر رہا ہوں, تو حضرت یعقوب کو برکت دلوا دی, تو ان سے جو برکت ملی ہے پھر تو 12 بیٹے ہوئے اور 12 نسلیں چلیں. حضرت یوسف آئے, حضرت موسیٰ آئے, حضرت عیسیٰ آئے, حضرت موسیٰ اور عیسیٰ کے درمیان بہت سے نبی آئے. یہ شاخ وہ ہے کہ جس کی تاریخ محفوظ ہے, اس لیے کہ تورات جو ہے یہودیوں کی کتاب جو ہے اس میں یہ ساری شاخ, اب ان کا تعلق جو ہے یعقوب سے ہے, عیسو سے تو نہیں ہے, جو بڑے بھائی تھے پہلے پیدا ہوئے تھے. لہذا عیسو کی نسل کہاں گئی, کدھر گئی, کن قوموں قبیلوں میں بٹی, اس کا کوئی ذکر ہمارے پاس نہیں. لہذا ہو سکتا ہے کہ عیسو کی نسل میں بھی کوئی نبی آئے ہو, ظاہر بات ہے کہ وہ بھی ابراہیم کی ذریت ہے. پھر تیسری شادی کی تھی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے قطورہ, قطورہ بی بی جو تھی ان سے 6 بیٹے حضرت ابراہیم کے ہوئے, ان کو اکثر لوگ جانتے نہیں, بنی قطورہ. ان 6 میں سے بھی صرف ایک شاخ کو ہم جانتے ہیں, اور وہ ہے وہ کہ جس میں حضرت شعیب بھیجے گئے. مدین نام تھا حضرت ابراہیم کے بیٹے کا, اسی سے قوم مدین, وہ علاقہ مدین, مدیان بھی کہتے ہیں, مدین بھی کہتے ہیں, جن میں حضرت شعیب بھیجے گئے. باقی 5 بیٹوں کی نسلیں کہاں گئیں, کوئی تاریخ ہمارے پاس نہیں. اچھا, پھر جب بنی اسرائیل نکلے ہیں مصر سے, تو کہتے ہیں کہ بہت سے قبیلوں کا اس کے بعد حال ہی پتہ نہیں چلتا, 12 قبیلوں میں سے بعض غائب ہو گئے. وہ غائب قبیلے کہاں گئے, انہیں کہتے ہیں دی لاسٹ ٹرائبز آف دی ہاؤس آف اسرائیل, اسرائیل کے گھرانے کے کھوئے ہوئے قبیلے. تو یہ عین ممکن ہے کہ حضرت ابراہیم سے لے کر حضرت محمد تک, جبکہ نبوت ختم ہوئی صلی اللہ علیہ وسلم, اس عرصے میں بھی ان نبیوں کے علاوہ, کہ جن نبیوں کا قرآن میں ذکر ہے,
بہت سے نبی آئے ہوں کہ جو حضرت ابراہیم کی عیسو کی اولاد میں آئے ہوں، حضرت ابراہیم کی بنی قطورہ کی اولاد میں سے آئے ہوں، حضرت ابراہیم جو ہے ان کی نسلیں تو یہ ساری ہے، تو اس اعتبار سے ہندوستان میں یا کسی اور جگہ پر نبیوں کا ہونا پوسٹ ابراہیم دور میں حضرت ابراہیم کے بعد ممکن ہے، لیکن ہم یقین سے نہیں کہہ سکتے، اس آیت کی روح سے ممکن ہے۔ وجعلنا فی ذریتہم النبوۃ والکتاب، تو ظاہر بات ہے کہ حضرت ابراہیم کی نسل، اور میرا گمان ہے برہمن یہ حضرت ابراہیم کی نسل ہے، اور برہما اور برہمن حضرت ابراہیم ہی کے نام کی بگڑی ہوئی شکلیں ہیں۔ اور ایک شخص تھا دیبائے، اس دیبائے نے 40 برس جو ہے مطالعہ کیا تھا ہندوستان میں رہ کر، یہ فرانسیسی ایک محقق تھا، اس نے ہندوستان میں رہ کر ہندو مذہب کے جتنے سکرپچرز ہیں، جتنی کتابیں ہیں، وید ہیں، شاستر ہیں، یہ ہیں، وہ ہیں، منو سمرتی ہے وغیرہ وغیرہ، قرآن ہے، بے شمار کتابیں، ان سب کا گہرا مطالعہ کیا، اور وہ اس نتیجے پر پہنچا کہ ہندوستان میں جنہیں منو کہا جاتا ہے وہ اصل میں مہانوح ہے، حضرت نوح کی نسل جو ہے وہ یہاں آئی ہے، اور حضرت نوح کو وہ مہا کہتے ہیں ہندی میں، بڑا، گریٹ، تو مہاتما، ایک تو آتما سب میں ہے، مہاتما جو بہت بڑی آتما ہے، بڑی روح والا آدمی ہے، بڑا روحانی انسان ہے، مہا بھارت، دی گریٹر بھارت، تو مہانوح جو ہے وہ منو بن گیا پھر، اور منو سمرتی جو ہے وہ اصل میں حضرت نوح کی جو شریعت تھی وہ منو سمرتی ہے، یہ ایک رائے ہے، واللہ عالم۔ پھر ایک رائے یہ بھی ہے کہ گوتم بدھ بھی نبی تھے اللہ کے، ہو سکتا ہے ہو، یہ مولانا منادر حسن گیلانی جیسی محقق شخصیت کی رائے ہے، اسے تو آسانی سے اٹھا کر نہیں پھینکا جا سکتا۔ کرشن جی مہاراج ہو سکتا ہے نبی ہو، اس لیے کہ ان کی جو کتاب گیتا ہے اس میں جنت کا، دوزخ کا، آخرت کا پورا ذکر موجود ہے، جہاد کا ذکر موجود ہے، تو اس حوالے سے عین ممکن ہے، لیکن ہم یقین کے ساتھ نہیں کہہ سکتے کسی کو بھی۔ تو یہ ہے در حقیقت جو اس چھوٹے سے جملے میں آدھی آیت کے اندر جن حقائق کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا وَإِبْرَاهِيمَ وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِمَا النُّبُوَّةَ وَالْكِتَابَ فَمِنْهُمْ مُهْتَدٍ وَكَثِيرٌ مِنْهُمْ فَاسِقُونَ، تو اب ان میں ظاہر بات ہے بہت سے مہتدی ہوئے، ہدایت پائی، نبیوں کی بات پر لبیک کہا، ایمان لائے، عمل صالح کیے، لیکن کثیر جو ہیں، زیادہ ان میں جو ہیں وہ فاسق رہے، انہوں نے بات کو نہیں سنا، نہیں مانا۔ اب اگلی آیت میں ذکر اب آ رہا ہے، ثم قفینا علی آثارہم برسلنا، پھر ہم نے ان کے نقش پا پر، اثر کہتے ہیں نقش قدم، اور اسی سے آثار قدیمہ بنا ہے، پرانے زمانے کے جو آثار ہیں جن سے ہم تاریخ پرانی جو ہے تلاش کرتے ہیں، آثار قدیمہ، پھر ان کو محفوظ رکھنے کی کوشش بھی کرتے ہیں۔ ثم قفینا، قفا کہتے ہیں پیچھے لگا دینا، قافیہ کہتے ہیں شعر کے جو آخری الفاظ ہوتے ہیں کہ جن سے اس کا ایک ردم بنتا ہے، سلسلہ بنتا ہے، یہ قافی، قافیہ، قوافی، قفینا پیچھے لگا دینا، پھر ہم نے ان کے پیچھے لگائے، علی آثارہم، انہی کے نقش قدم پر، برسلنا، اپنے بہت سے رسول، وقفینا بعیسی ابن مریم، اب یہ ہے اصل بات جس کو بیان کرنا ہے، اور پھر ہم نے پیچھے اٹھایا عیسیٰ ابن مریم کو، وآتیناہ الانجیل، اور اس کو ہم نے انجیل عطا کر دی، وجعلنا فی قلوب الذین اتبعوہ رأفة ورحمة، اور جن لوگوں نے اس کی پیروی کی ان کے دلوں میں ہم نے رافت اور رحمت پیدا کر دی۔ اس رافت اور رحمت کو پہچانیے، یہ جو لفظ ہے قرآن مجید میں جوڑے کی شکل میں آتا ہے، رافت، رحمت، حضور کے لیے رؤوف الرحیم، امت کے لیے للمومنین رؤوف الرحیم، یہ لفظ آیا ہے، اللہ کے لیے رؤوف الرحیم 4 مرتبہ قرآن میں ہے، تو یہ رؤوف اور رحیم میں کیا تعلق ہے؟ جیسے ہم نے آغاز میں کہا تھا عزیز اور حکیم میں کیا تعلق ہے؟ کوئی گہرا تعلق ہے۔ رافت و رحمت، رافت و رحمت ہم عام بول دیں گے تو تقریباً مترادف الفاظ کے طور پر، رؤوف الرحیم، رؤوف الرحیم، رؤوف الرحیم، گویا کہ یہ ہم معنی الفاظ، نہیں، ان میں ایک فرق ہے۔ رافت جو ہے وہ ایک کیفیت ہے جو انسان کے دل میں پیدا ہو جائے کسی کو دکھ میں دیکھ کر، اس کے اندر ایک احساس ہو، اس کے درد کو وہ اپنے دل میں محسوس کرے، کہ خنجر چلے کسی پہ تڑپتے ہیں ہم امیر، سارے جہاں کا درد ہماری جگر میں ہے۔ یعنی ایک وہ آدمی ہے حساس ہے، کسی کو دیکھا ہے دکھی کو، مجھے کیا ہے، دفاع ہو، آگے چلتا بنا، کسی کو کسی اور حالت میں دیکھا ہو، کوئی پرواہ نہیں۔ اور ایک وہ ہوتا ہے رافت،
کہ کسی کو دکھ میں دیکھا تو دل جیسے پگھل گیا ہے، دل میں اس کا رنج وہ محسوس کر رہا ہے، اس کو ہمدردی بھی میں نے کہا تھا، سمپیتھی، پیتھی پیتھیٹک کہتے ہیں، جو بہت ہی ایک یعنی درد آمیز جو منظر ہے، ویری پیتھیٹک سین، تو پیتھی کہتے ہیں یہ درد کا، اور سمپیتھی یہ گویا کہ جن دردوں کا مل جانا، آپ کا درد میں محسوس کروں، تو ہم درد ہو گئے، جیسے ہم عصر ایک زمانے میں رہنے والے لوگ، ہم جماعت ایک جماعت میں پڑھ، ہم درد جن کا درد مشترک ہو گیا۔ تو رافت کہتے ہیں وہ احساس جو سلیم الفطرت انسان کے دل میں پیدا ہونا چاہیے، کسی کو دکھ میں، احتیاج میں، تکلیف میں، بیماری میں، کسی اور مصیبت میں مبتلا دیکھ کر ایک فطرت سلیمہ کا ایک رد عمل ہونا چاہیے کہ اندر ایک خاص قسم کا جذبہ پیدا ہو جائے۔ رحمت اب اسی جذبے کا عملی نتیجہ ہے۔ رحمت کیا ہے؟ اب آپ کوشش کریں کہ اس کا درد جو ہے کم ہو سکے، میں اس کا درد بانٹ سکوں، اس کی تکلیف رفع کر سکوں، گویا کہ ایک ہے لینے والا حصہ، یہ ریسیپینٹ حصہ ہے رافت، اور یہ جو ہے وہ ڈونر حصہ ہے دینے والا، کہ پھر انسان اس کی پیسے سے مدد کرے، کسی اور طرح مدد کرے، کوئی اس کا جسم دکھ رہا ہے تو اسے دبائے، جو بھی کرے، فاقہ ہے تو کھانا کھلائے، اور جو بھی اس کی احتیاج ہے، اگر کہیں کسی عہدے دار سے اس کی کوئی سفارش صحیح بات کی کر سکتا ہو تو کرے۔ یہ سارے کام جو ہے یہ رحمت میں ہوں گے۔ تو رافت اور رحمت یہ دونوں مل کر ایک پروسیس کو مکمل کرتے ہیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے جو ماننے والے تھے حواریین، ان کے لیے خاص وصف بیان کیا کہ ہم نے ان کے دلوں میں رافت اور رحمت پیدا کر۔ اب یہ پیدا ہو جانے والی چیز، یہ نیکی، یہ جذبہ، یہ ہم نے دوسرے درس میں بھی پڑھا تھا کہ نیکی کا جذبہ بھی اندھا ہوتا ہے، وہ حد اعتدال سے تجاوز کر جاتا ہے۔ کسی وقت انسان پر اتنا نیکی کا حملہ ہوتا ہے کہ میں اپنا سب کچھ اللہ کی راہ میں لٹا دوں، بس نکل جاؤں جنگل میں، لیکن یہ طریقہ ٹھیک نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے یہ سب کچھ کر کے پھر بعد میں پچھتاؤ، یہ کیا مصیبت میں کر بیٹھا۔ تو جو ہے اصل میں نیکی کے جذبے کے لیے بھی کوئی بیلنس چاہیے، کوئی ماڈل چاہیے جس کو دیکھ کر ہم اس کو اپنا، اسی لیے آیا بر میں نے کہا تھا کہ نیکی کی روح کیا ہے، ایمان باللہ اور ایمان بالآخرہ۔ نیکی وہی عمل ہے جو اللہ کی رضا کے لیے اور آخرت کی فلاح کے لیے کیا جائے، کوئی اور نیت نہ ہو، کوئی دنیاوی نیت نہ ہو۔ لیکن نیکی کے لیے ہمیں ایک ماڈل چاہیے، مجسم نیکی جس میں توازن ہو، اعتدال ہو، انتہا پسندی نہ ہو، وہ ماڈل ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ۔ تو یہاں بھی کیا ہوا کہ ان کے دلوں میں جو رحمت اور رافت اور رقت پیدا کر دی تھی، ورہبانیت ابتدعوها، اس کی بنا پر انہوں نے رہبانیت ایجاد کر لی، اللہ سے لو لگانے کے لیے، جی بس اب تو جاؤ جنگلوں میں بیٹھ جاؤ، یہ کیا گھر گرہستی ہے، شادی کریں گے مصیبت ہو جائے گی، بچے ہوں گے، بیوی کا دیکھ بھال کرنی ہے، اب بیوی حمل سے ہے اس کی دیکھ بھال کرو، اب وہ زچگی ہو رہی ہے، یہ ایک بکھیڑے، بچہ پیدا ہو گیا ہے، وہ بیمار ہے، دوڑو ہسپتالوں میں، پھر اس کی تعلیم کے لیے، داخلے کے لیے، ادھر سے سفارش، ادھر سے سفارش، یہ مصیبتیں ہیں، یہ بکھیڑے ہیں، ان سب کو دفع کرو، ترک دنیا اختیار کر کے جا کے جنگلوں میں بیٹھو، تپسیاں کرو، ریاضتیں کرو، عبادتیں کرو، مراقبے کرو، اللہ سے لو لگا۔ یہ ہے اس نیکی کا غلط رخ، غلط جوش، یہ رحمانیت خلاف فطرت ہے، خلاف فطرت اس لیے کہ اللہ نے انسان کو پیدا کیا ہے تو جو تقاضے اس میں رکھے ہیں یہ سب اس کے پیدا کردہ ہیں، ان تقاضوں کو جائز راستوں سے پورا کرنا یہ حق ہے، ان لنفسک علیک حقا، ہمارا نفس جو ہے اس کا بھی تم پر حق ہے، اس کے حقوق بھی ادا کرو۔ پیٹ کھانے کو مانگتا ہے تو دو ہی سے، یہ اس کا حق ہے، لیکن یہ حلال شے دو حرام نہ دو، حلال ذریعے سے کمائی ہوئی چیز دو، حرام ذریعے سے کمائی ہوئی چیز مت دو۔ شہوت کا جذبہ ہے اللہ نے رکھا، یہ بھی ایک ہے، ایک بنیادی ضرورت ہے، ورنہ نسل انسانی پھیلتی کیسا، شادی کون کرتا، کیسے نسل پھیلتی، دنیا میں تمدن ہوتا ہی نہ، تہذیب ہوتی ہی نہ، تو یہ تو سارا اسی جذبہ شہوت کے اوپر مبنی ہے، لہذا اس کو بھی دو، اس کا حق ہے، لیکن جائز راستے سے دو۔ منکوہا بیوی ہے، یا یہ کہ کوئی تمہاری جائز قانونی شرعی اعتبار سے لونڈی ہے، اس کے اوپر اپنا جو ہے اس کے ذریعے سے تسکین حاصل کرو، لیکن نفی کر دینا غلط ہے۔ لیکن یہ جذبہ جب پیدا ہوتا ہے تو اس کی ایک بہت شاندار مثال حدیث میں آئی ہے،
اور یہ حدیث جو حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ جو تقریباً 9-10 برس حضور کے خادم خاص رہے ہیں، پرسنل اسسٹنٹ، پرسنل ہیلپر، 9 برس کی عمر تھی جب ان کی والدہ چھوڑ گئی تھی حضور کے پاس، آپ اس کو اپنے پاس رکھیں، اپنے آغوش تربیت میں آپ اس کو پرورش فرمائیں اور یہ آپ کی خدمت کرے گا۔ عن انس ابن مالک رضی اللہ عنہ جاء ثلاثۃ راحت الی بیوت ازواج النبی صلی اللہ علیہ وسلم یسألون عن عبادت النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرت انس فرماتے 3 اشخاص آئے حضور کے گھروں کی طرف جہاں ازواج رہتی تھیں، اور وہ پوچھ رہے تھے حضور کی عبادت کے بارے میں کہ رات کو آپ کتنی تہجد پڑھتے ہیں، کتنی دیر جاگتے ہیں، کتنی دیر سوتے ہیں، مہینے میں کتنے روزے آپ نفلی رکھتے ہیں۔ فلما اخبرو، جب انہیں خبر دے دی گئی جو صحیح بات تھی وہ بتا دی ازواج نے، حضور کی زندگی تو کھلی کتاب تھی، کانہم تقالوہا، تو انہیں محسوس ہوا یہ تو تھوڑی ہے عبادت جو حضور کر رہے ہیں۔ اب چونکہ حضور کا معاملہ تھا تو اس کی انہوں نے توجیہ کی، فأین نحن من رسول اللہ، بھئی ہمارا اللہ کے رسول سے کیا مقابلہ، اللہ کے رسول کا تو صلی اللہ علیہ وسلم معاملہ یہ ہے، وقد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر، ان کے تو اللہ تعالیٰ کے اپنے قول کے مطابق تمام اگلے پچھلے گناہ اللہ پہلے ہی معاف کر چکا، تو حضور کے لیے تو اتنی عبادت کافی ہے، ٹھیک ہے، میرے لیے تو کافی نہیں ہے، میں تو گناہ کی پوٹ ہوں، ہم تو سراپا گناہ ہیں، تو ہمارے لیے اتنی عبادت کافی نہیں ہے۔ تو قال احدہم اما انا فاصلی اللیل ابدا، ایک نے کہا میں تو پوری رات ہمیشہ نماز پڑھا کروں گا، وقال الاخر وانا اصوم الدہر ولا افطر، دوسرے کا میں ہمیشہ روزہ رکھوں گا، کبھی بھی ترک نہیں کروں گا، کبھی بھی روزہ جو ہے ناغہ نہیں کروں گا، وقال الاخر، تیسرے نے کہا وانا اعتذر النساء ولا اتزوج ابدا، میں عورتوں سے علیحدہ رہوں گا اور میں ہرگز ہرگز کبھی بھی شادی نہیں کروں گا۔ اب اس کی خبر پہنچ گئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، فجاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال، حضور اب ان کے پاس خود تشریف لے گئے اور پوچھا، سوال کیا، انتم الذین قلتم کذا و کذا، کیا آپ ہیں وہ لوگ جنہوں نے ایسی ایسی باتیں کی ہیں، گویا ڈانٹ کا انداز ہے شروع سے، اما واللہ انی لاخشاکم للہ واتقاکم له، دیکھو میں خدا کی قسم تم میں سب سے زیادہ اللہ کا تقویٰ رکھنے والا ہوں اور سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا ہوں، ولیکنی اصوم و افطر، میں روزہ رکھتا بھی ہوں ناغہ بھی کرتا ہوں، واصلی وارقد، رات کو نماز بھی پڑھتا ہوں اور سوتا بھی ہوں، واتزوج النساء، اور میں نے جو ہے شادیاں کی ہیں۔ تو اس کے بعد فرمایا فمن رغب عن سنتی فلیس منی، تو جو شخص میری سنت کو پسند نہیں کرے گا اس سے ہٹے گا، اس کا مجھ سے کوئی تعلق۔ اب دیکھیں یہاں کوئی معصیت کا معاملہ نہیں تھا، کسی نے یہ تو نہیں کہا تھا میں زنا کروں گا یا میں یہ کروں گا یا میں وہ کروں گا، نہیں، بات تو نیک تھی، لیکن نیکی حد اعتدال سے جب تجاوز کرتی ہے تو بدی بن جاتی ہے۔ اعتدال ہے اصل شے، اعتدال، اور اعتدال کامل کا نمونہ ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو یہ رہبانیت نبتدعوہا، اس رہبانیت کی بدعت انہوں نے ایجاد کی، ما کتبناها علیہم، ہم نے بھی ان کے اوپر واجب نہیں کی تھی۔ آگے اس آیت کا بقیہ حصہ انشاءاللہ اگلی نشست میں پڑھیں گے۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات وذکر الحکیم۔